3 दिन फजर की नमाज के बाद सूरतुल कौसर पढ़ो। खुदा की कसम लोग घर में आकर इस अमल के बारे में पूछेंगे। 3 दिन में करोड़पति बनने का आसान सा अमल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुबह फजर की नमाज के बाद सिर्फ 3 दिन सूरतुल कौसर इस तरह पढ़ लो जैसे मैं आपको बताऊंगा, तो खुदा की कसम लोग आपके घर में आकर इस अमल के बारे में आपसे पूछेंगे। ये 3 दिन में करोड़पति बनने का एक निहायत ही आसान अमल है। मोहतरम नाजरीन, आज हम आपकी खिदमत में सूरह कौसर का एक ऐसा खूबसूरत अमल लेकर हाजिर हुए हैं जिसकी रहमतें, बरकतें, फजीलतें आप खुद अपनी आंखों से देखेंगे। आज के इस खास वजीफे की सबसे खूबसूरत बात यह है कि इस वजीफे में आपने 100 मरतबा दुरूद इब्राहिमी यानी नमाज वाला दुरूद पाक पढ़ना है। जब हम चंद कलमात के साथ एक तस्बीह दुरूद इब्राहिमी पढ़ेंगे तो यकीन जाने कि दुरूद पाक एक ऐसी दुआ है जो हमारी हाजतों को, हमारी दुआओं को पर लगा देती है और हमारी दुआएं, हमारी हाजात फौरन अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में कबूल व मंजूर हो जाती हैं। मोहतरम नाजरीन, यहाँ पर एक अहम बात मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला ने आपको जिस भी हाल में रखा है, सबसे पहले आप पुरसुकून रहा करें, इस पाक ज़ात का शुक्र अदा करें। अल्लाह तबारक व तआला कुरान करीम में इरशाद फरमाता है कि वही लोग मुतमईन हैं जो मेरा शुक्र अदा करते हैं, मुझ पर ईमान लाते हैं और मेरा जिक्र व अज़कार करते हैं। लिहाजा जिस हाल में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको रखा है, इसमें खुश रहा करें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र अदा किया करें और आपको जो भी जितनी भी तौफीक हो उसमें से गरीबों में सदका किया करें। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का फरमान है कि उन्होंने फरमाया कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते सुना कि जो लोग सदका नहीं करते हैं, जो लोग अल्लाह तबारक व तआला के रास्ते में नहीं देते हैं, ऐसे लोगों को अल्लाह तबारक व तआला बदतरीन कर देते हैं। अल्लाह तबारक व तआला की राह में खर्च करने वाले इंसान अपनी किस्मत में वो सब कुछ लिखवा लेता है जो उसकी किस्मत में नहीं लिखा होता। मोहतरम नाजरीन, यहाँ पर मैं आपको नमाज फजर पढ़ने की चंद फजीलतें बताना चाहता हूँ और आयशा सदीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा रवायत करती हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुलुए फजर के वक्त 2 रकात नमाज यानी फ़र्ज की शान के बारे में फरमाया कि उनको पढ़ना मेरे नज़दीक सारी दुनिया से ज़्यादा महबूब है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो आदमी ईशा और फ़र्ज की फजर की नमाजों में आ सकता है उसे लाजमी आना चाहिए, अगरचा उसे घसीट के ही क्यों ना आना पड़े, यानी घुटने के बल या पीठ के बल घसीट के आना पड़े तो भी आए, लेकिन आए ज़रूर, क्योंकि इसलिए जो शख्स फजर की नमाज पढ़ता है वो अल्लाह की हिफाजत में आ जाता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने सुबह की नमाज पढ़ी बस वो अल्लाह के ज़िम्मे में है, अल्लाह की हिफाजत में है, अल्लाह के ज़िम्मे हो गया। बस तुमसे अपनी हिफाजत के बारे में किसी चीज़ का मुतालबा ना करे। क्या मतलब है इसका? यानी जो अल्लाह के ज़िम्मे है उस पर कोई जुल्म ना करे और जुल्म करके अल्लाह के सवाब में जवाबदेह ना हो, इसलिए कि जिससे अल्लाह पूछेगा, मुतालबा करेगा, ये उसे अपनी गिरफ्त में ले लेगा और लेकर मुंह के बल जहन्नम में फेंक देगा। इससे ये बात पता चलती है कि जो शख्स फजर की नमाज की हिफाजत करता है वो अल्लाह के करीब हो जाता है, अल्लाह की हिफाजत में हो जाता है। किसी को हक नहीं कि उस पर जुल्म और ज्यादती करे। जो इस शख्स पर ज्यादती करेगा जो फजर पढ़ता है तो वो दरअसल जिम्मा खयानत कर रहा है जिसको अल्लाह ने अपने जिम्मा लिया है। फिर क़यामत के दिन अल्लाह ताला उस ऐसे शख्स को पकड़ेगा, यानी फजर पढ़ने वाले की इज्जत और एहतराम लाजिम है। आज का ये वजीफा
قرآن مجید کی سب سے چھوٹی سورت کا ہے جسے سورہ کوثر کہا جاتا ہے۔ اس کا نیا عمل ہے، یہ بڑا قیمتی عمل ہے۔ اس کو پڑھنے والا بندہ ہمیشہ غنی رہتا ہے، اس کو کسی کے بھی آگے ہاتھ نہیں پھیلانے پڑتے۔ اللہ کی بارگاہ سے لاکھوں کروڑوں بھی مانگو گے، اللہ اسے دے گا۔ اس رب کے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہے، ہر چیز پر اس کی قدرت، ہر چیز پر اس کا قبضہ ہے۔ وہ جس کو چاہے تھوڑا عطا فرماتا ہے، جس کو چاہے زیادہ عطا فرماتا ہے۔ اس وظیفے کی فضیلت کے بارے میں ایک واقعہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں تاکہ آپ کو یہ اندازہ ہو سکے کہ اس وظیفے سے غم اور دکھ کیسے دور ہوتے ہیں۔ ایک صحابی بیان کرتے ہیں کہ ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے بستر پر لیٹے ہوئے تھے اور وہ بے ہوشی کے عالم میں تھے، ان پر غشی طاری تھی، اور فرماتے ہیں کچھ دیر کے بعد ہم نے دیکھا آقا دو جہان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے بستر سے اٹھے اور مسکرا رہے تھے۔ صحابہ بیان کرتے ہیں کہ ہم نے آقا دو جہان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مسکرانے کی کیا وجہ ہے؟ اس میں کیا حکمت ہے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میرے صحابہ آپ جانتے نہیں، اللہ کی بارگاہ میں سے میرے صحابہ آپ جانتے نہیں، اللہ کی بارگاہ سے میرے اوپر ایک ایسی صورت کا نزول ہوا جس میں اللہ تبارک و تعالی نے مجھے کوثر عطا فرمائی ہے۔ تو صحابہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کوثر کیا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میرے صحابہ، وہ کوثر ایک ایسا جنت کے اندر سمندر ہے، ایک ایسا دریا ہے، ایک ایسی نہر ہے کہ جب قیامت کے دن میرا امتی پل صراط محشر کے میدان میں کھڑے ہوں گے، میں اپنے امتیوں کو اس میں سے ایک ایک جام بھر کر پلاؤں گا، جو 50 سال کا ایک دن ہے۔ اس پورے دن کے اندر کبھی بھی میری امت کو دوبارہ پیاس نہیں لگے گی۔ تو یہ صورت ایسی ہے، یہاں تک کہ صوفیہ فرماتے ہیں کہ جو شخص اس صورت کو روزانہ پڑھتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اسے کسی بھی چیز کی کمی نہیں دیتے، وہ جو مانگتا ہے اس کو ملتا جاتا ہے۔ اب چلتے ہیں وظیفے کی طرف۔ آپ کو بتا دیتے ہیں کہ آپ نے یہ عمل کس طرح سے کرنا ہے۔ آپ نے سورہ کوثر کا عمل کم از کم 3 دن کرنا ہے، زیادہ دن بھی کر سکتے ہیں۔ جب تک آپ کا مسئلہ حل نہیں ہوتا ہے، آپ اتنے دنوں یہ عمل لازمی کریں۔ اس عمل کو آپ نے صبح فجر کی نماز کے بعد کرنا ہے۔ سورج نکلنے سے پہلے پہلے اس عمل کو آپ نے کر لینا ہے۔ آپ نے پہلے 3 مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے۔ یہ اس عمل کا حصہ ہے۔ جب آپ نے اس کو پڑھنا ہے تو آپ نے اپنے آپ کو شیطان مردود سے حفاظت میں لے لینا ہے۔ آپ نے اللہ پاک سے دعا کرنی ہے، اے میرے پاک اللہ، میں شیطان مردود سے پناہ چاہتا ہوں، مجھے اپنی حفاظت میں لے لے۔ جب اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو اپنی حفاظت میں لے لے گا تو پھر شیطان آپ کے قریب نہیں آئے گا، اور آپ کا جو عمل ہوگا وہ آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ اس کے بعد آپ نے 100 مرتبہ درود ابراہیمی جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں وہ آپ نے پڑھنا ہے۔ 1 مرتبہ میرے ساتھ مل کر بھی درود ابراہیمی پڑھیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد آپ نے 41 مرتبہ سورہ کوثر بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر پڑھنی ہے۔ سورہ کوثر قرآن پاک کے 30ویں پارے میں ہے۔
اور یہ صورت ہر غم ہر پریشانی سے نجات دلاتی ہے۔ یہ وہ صورت ہے جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں نازل ہوئی۔ مکہ کے رہائشی جن کے سربراہی آس بن ولی کر رہا تھا، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مذاق بناتے تھے اور انہیں ابتر کہتے تھے، نعوذ باللہ، اور یہ اس لیے کہتے تھے کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بیٹے نہیں تھے جن سے آپ کی نسل پروان چڑھے، اور عرب لوگوں کے لیے بیٹے ہونا ایک نہایت قابل فخر بات ہوا کرتی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دو بیٹے قاسم اور طاہر، جو کہ بی بی خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا سے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں شہید ہو چکے تھے اور اب کوئی بیٹا نہیں تھا، جس کی وجہ سے آپ کو عرب والے ابتر کہنے لگے۔ اس صورت کا شان نزول آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دشمنوں کے لیے جو آپ کا تھا کہ اسلام اور قرآن ہمیشہ کے لیے ہے اور اللہ کی بات سچی ہے۔ بعض علماء کے مطابق اللہ کا جواب سن کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بے انتہا سکون ملا اور آپ دشمنوں کو خوب پہچان بھی گئے۔ تو محترم ناظرین، یہ ہمارا آج کا وظیفہ آپ لازمی کریں، اس ویڈیو کو لازمی شیئر بھی کریں۔ آپ سے گزارش ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ باکس میں ضرور ٹائپ کریں۔ جزاک اللہ۔